کہ میں جنت چلا چاہوں۔
انہاں آکھے جی پہلے مرنا پوسی ود وین انہاں آکھے جی مرن قبول ہے میں کو موت قبول ہے ونجا جب تیرا وسنو مت انج نہ کر سکو تے واہ واہ ٹھیک ہے نا انہاں آکھے جی مرنا پوسی انہاں آکھے جی ٹھیک وہاں کے حساب کتاب اسی بات ہی ٹھیک ہے پھر غور نال سنو ہر انسان دی دلی آرزو خواہش ایک ایسی صورت ہوئے کہ میں جنت چلا جاؤں مرنا پوسی وہ آنکھ جی قبول ریزلٹ جنت ہوئے کسی طریقے کوئی ایسی صورت ہوئے کہ میں قبلہ جنت تک پہنچا جنت دیر پہنچن واسطے اللہ نے ایسے سردار عطا کیتے ہیں جنت دے پہنچن تک اللہ نے ایسے سردار عطا کیتے ہیں کہ انہاں جو جس دا دامن پکڑے سے وہ جنت دے گیٹ تک لے جا سکے اگر پھر گیٹ دی تاریخ لکھی ہوئی کیسا گیٹ ہو سکے وہ اس طریقے نال کھلسی اس طریقے نال بند ہوسی کئی دروازے ان کھل دین کئی ان کھل دین کئی ان کئی نہ وہ اس طریقے نال ڈبل پلہ ہوسی نا اس نال لگی ہوئی ہوسی بیل گھنٹی اگر دروازہ لاک ہے بٹن پہ ہاتھ رکھ سے تو آواز آسی یا علی ہو یا علی ہو یا علی ہو یا علی شادی بٹن کا درس ہو تو آواز آتی یا علی ہو یا علی ہو یا علی ہو یا علی ہو یا علی یہ ہو سی گیٹ کھلن دا انداز طریقہ ہن میں معیار سماج دیکھنا چاہتا ہوں کتنے ذہین چہرے ہر دروازے دے مین گیٹ تے لکھو ہو سی علی ام ولی اللہ جنت در چھوڑ کے جہنم والے پاسے کیونکہ ایسا دروازہ نہیں ہر دروازے دے مین گیٹ پہ لکھو کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی ولی اللہ جنت ولایت علی تے رکھی بات نہیں سمجھے مطلب کہ ذہن وچوں میں کہ نماز دی وجہ نال عظیم عبادت ہے نماز روزہ عظیم عبادت ہے زبان حلال کے تحت حج عظیم عبادت زکات عظیم عبادت خوم شاد عظیم عبادت یہ درجات کی بلندی واسطے چلو مزید سرے کی سمجھاؤں بی بی خان نے جو پاسپورٹ بندہ بنوا کے ایئرپورٹ تے پہنچ ہوئے بھی میں لندن وہاں جی وجو ٹکٹ وہاں جی کوئی نہیں تو کیڑے حساب نال میں بندی لگتا ہے زبان ہلا کے تائی پہ رہے تو دل پہ آ گئے وہاں کہتے وہاں جیسا کو منہ توڑا گیتا ہے لیکن رول قانون اصول قانون چاہیے پاسپورٹ ہے ہی وہاں بیٹھ کے وہاں کہ جی ویزا وہاں پہ کوئی وہاں کہ چنگا تیرا دل ہے تو جا رہی ہے انگلینڈ وہاں کہ جی پاکستان دا پاسپورٹ ہے وہاں کہ جی بالکل کنفرم پاکستان کمپیوٹر چیک کر کے ولدیت ٹھیک پاسپورٹ ٹھیک مین ٹھیک وغیرہ وغیرہ تیرا غازی خان ڈویژن ہے اسی کی بڑا واقع ہے ہر چیز کنفرم منے نے لیکن اگر لندن جا سے تو اس دا ویزا ایدو تے سٹیمپ کی ہوئی ہو سی سٹیکر دی ہو سی اس دو بعد بسم اللہ مجمع میں کراچی جو ہیں ملتان ہی جو ہیں اسلام آباد ہی جو لاہور ہی جو ہیں
بیگی خان جو کراچی پہ کراچی کی برطانیہ کہ نہیں مجھ سکتا وہ آگے جی کی میں بیٹھا وہ آگے اتنے لتر مرے سا پورے ایئرپورٹ تے دیکھو چھوڑے سی کوئی نہ نماز روزہ پاسپورٹ ہے علی اور ولی اللہ جنت ویزا ہے جہان مخالف ہوئے تنگ ضرورت ساکھ ہوئے